बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप? यकीनन ठीक होंगे, तंदुरुस्त होंगे। प्यारे बच्चों, आप जानते हैं हम पढ़ रहे हैं उर्दू और जमात है हमारी सोम। इसमें हमने अपने सबक नंबर 10.5 को आज पढ़ना है। हमारा 10वां सबक जिसको आज हमने 5वें हिस्से में पढ़ना है वो है रहम दिली। हमारे आज के सबक में शामिल हासिलात ताल्लुम कुछ इस तरह से होंगे। कहानी सुनकर दोबारा वही कहानी खास खास निकात समेत ज़बानी सुना सकें। और इसके साथ ही साथ आज आप सीखेंगे अपनी जमात के मयार के मुताबिक इमला लिख सकें। यानी लिखने की एक सरगर्मी ये होगी जिसमें आपने इमला लिखनी है अपनी जमात के जो आपकी ज़हनी इस्तेदाद है उसके मुताबिक। और इसके साथ ही साथ अगर आप कोई कहानी सुनते हैं, कोई वाक़या सुनते हैं, तो उसको दोबारा ख़ास निकात के साथ सुना सकें। सुनकर बोलने की जो आपकी सरगर्मी है वो होगी और इसके साथ लिखने की सरगर्मी होगी। लेकिन उससे पहले हम बात करेंगे सबक के इस्लामी नुक्ता नज़र पर। अल्लाह ताला ने तुम पर जायज़ कामों में मौं की नाफरमानी हराम कर दी है। सही अल बुखारी 5975 हदीस नंबर है, जिसमें तमाम वो जायज़ काम जो हमारे दीन में, हमारे मज़हब में जिनकी इजाज़त है, जिनको करने का हुक्म है, उनसे अगर आपकी वालिदा आपको रोकती हैं और आप नाफरमानी करते हैं तो ये आप पे हराम है। वैसे भी आप देखें कि वालिदैन के लिए सिर्फ ये है कि वो आपको इस्लाम से मुनहरिफ ना करें, बाकी वो तमाम जिन जायज़ बातों से जिनका हमें हुक्म दिया गया, जिन पे अमल करना ज़रूरी है, अगर आप वैसा नहीं करते जो वालिदैन आपके, ख़ास तौर पर आपकी वालिदा आपको हुक्म देती हैं, उसके अगेंस्ट चलते हैं, उसके उलट चलते हैं, तो वो आपकी नाफरमानी जो है वो हराम करार दी जाएगी। ठीक है, जल्दी से दोहराई करेंगे। आपने बताना है कि हंगामी सूरत हाल में कौन सी एहतियाती तदाबीर इख्तियार करनी चाहिए। अब हंगामी सूरत हाल से यहाँ पे मुराद आपकी सैलाब भी हो सकता है, जलजला भी और हादसा भी। तो वीडियो को रोक के इन तीनों जो हंगामी सूरत हाल के ये तीनों जो हिस्से हैं उन सब पे आपने बात करनी है। जी यकीनन आप सब ने दोहराई कर ली होगी। देखते हैं कि पढ़ने से पहले ऐसा कौन सा काम है जो आज हम करेंगे और उसके बाद आज के काम का आगाज करेंगे। अगर आप किसी जानवर को प्यासा देखते हैं तो क्या करेंगे? जैसे आप फर्ज करें आप जा रहे हैं कहीं और आपने सड़क के किनारे या अपनी गली के नुक्कड़ पर या वहाँ पे देखा है कोई जैसे कुत्ता हो या गधा हो, वो प्यासा बैठा हुआ और निढाल हो, तो आपका उस वक्त रद्द-ए-अमल क्या होगा? दूसरा सवाल, अगर कोई तालिब इल्म खाना ना लाया हो, यानी आपकी जमात में आपका हम जमात साथी जो अपने जो आपका वक्फे का बीच में एक टाइम होता है उसके लिए खाना या खाने की कोई चीज़ नहीं लाया, तो आप उससे हमदर्दी का मुजाहिरा कैसे कर सकते हैं? आपका रद्द-ए-अमल क्या होगा और आप उसकी मदद किस तरह करेंगे? हमदर्दी के पहलू को आपने मद्देनजर रखना है और इन दोनों सवालात के जवाबात अपनी मुअल्लिमा को देने हैं। जी यकीनन आप सब ने अपनी अपनी राय से अपनी मुअल्लिमा को, अपने असातिज़ा कराम को आगाह किया होगा। देखते हैं कि हमने आज कौन सा काम करना है। तो सबक का मतन हमारा आधा कल मुकम्मल हो गया था, जो हिस्सा रह गया यानी बकिया मतन उसको हम आज पढ़ेंगे और उसी से मुतल्लिका जो हमारे मश्क के सवालात हैं और जो सरगर्मियाँ हैं उनको हम मुकम्मल करने की कोशिश करेंगे। ठीक है, जल्दी से आप सब अपनी किताबें खोलिए। मैं इस मतन का वो हिस्सा जो कल रह गया था उसको पढ़ूंगी, आपने उसको गौर से सुनना है, समझना है और उसके बाद उससे मुतल्लिका सरगर्मियाँ करनी। ठीक है। एक मरतबा सहाबा कराम रज़ी अल्लाह तआला अन्हुम ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से दरख्वास्त की कि काफिरों के लिए बद्दुआ करें। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मुझे इस दुनिया में लानत करने के लिए नहीं बल्कि रहमत बनाकर भेजा गया है। एक मरतबा सफर के दौरान में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक दरख्त के साए तले आराम फरमा रहे थे और अपनी तलवार दरख्त के साथ लटका रखी थी। अचानक एक देहाती ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तलवार अपने हाथ में ली और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ललकार कर कहा, यानी ऊंची आवाज से पुकार कर कहा कि अब कौन तुझे मेरे हाथ से बचाएगा? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ललकार सुनकर जागे और जवाब दिया, अल्लाह। ये सुनकर तलवार देहाती के हाथ से गिर गई और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फौरन तलवार पकड़ ली और फरमाया, अब तुझे मेरे हाथ से कौन बचाएगा? तो देहाती ने माफी मांगना शुरू कर दी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने देहाती के साथ रहम का मामला फरमाया और उसे माफ फरमा दिया। मस्जिद नबवी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अहाते में खजूर का एक छोटा सा दरख्त था। सहाबा कराम रज़ी अल्लाह तआला अन्हुम उसे काटने लगे तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उन्हें मना फरमाया
یہاں پہ آپ نے اس اپنے سبق کے اسی سبق میں جو پڑھا رحم دلی کا ایک واقعہ تو ایک شخص کے ساتھ جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کے ساتھ پیش آیا یا جو آپ نے اس کے ساتھ رحم دلی کا سلوک کیا، لیکن اس کے ساتھ ہی ساتھ آپ نے پڑھا کہ جب ہم جانداروں کا ذکر کرتے ہیں، رحم کا معاملہ کرتے ہیں، تو ہمارے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی حیات پاک سے انسانوں کے ساتھ ساتھ پرندوں، جانوروں اور تمام جاندار جیسے درخت، ان پہ بھی رحم دلی کے واقعات جو ہیں وہ ہمارے لیے موجود ہیں، جن سے ہم سیکھ سکتے ہیں اور جن سے ہمیں سیکھنا چاہیے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ہمیشہ رحم دلی کی بہت تاکید فرمائی ہے۔ مومن کی نشانیوں میں سے ایک نشانی رحم دلی بھی ہے، یعنی جہاں مومنین کی دیگر نشانیاں بتائی گئی ہیں اس میں سے ایک نشانی رحم دلی بھی ہے کہ مومن کون ہوتا ہے؟ وہ رحم دل ہوتا ہے۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی پیروی کرتے ہوئے رحم و کرم اور مہربانی کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ یہ تھا ہمارا متن جو ہمارے سبق رحم دلی میں شامل تھا، اس کو آپ نے مکمل کر لیا، سمجھ لیا۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی حیات پاک سے مختلف واقعات اس سبق میں شامل کیے، جو آپ کے لیے اس لیے شامل کیے گئے کہ آپ ان سے سیکھیں، عملاً ان پہ عملی زندگی میں ان سے فائدہ اٹھائیں اور ان کو اپنی زندگیوں کا حصہ بنائیں۔ اب ہم کریں گے اس متن کو مکمل ہونے کے بعد ایک انفرادی سرگرمی۔ آپ کی کتاب کا سوال نمبر 7 ہے جس کو ہم انفرادی سرگرمی کے طور پہ آج مکمل کریں گے۔ سوال کچھ اس طرح سے ہے کہ نظم کو درست تلفظ، ترنم اور لے سے پڑھنا ہے، پڑھنے کی سرگرمی ہے، اور اس کے بعد آپ نے درج ذیل سوالات کے جوابات زبانی دینے۔ اس کا طریقہ کار کچھ اس طرح سے ہوگا کہ آپ اس نظم کو پڑھیں گے، اس سے جو متعلقہ آپ کو سوالات دیے گئے ہیں ان کے جوابات آپ اس میں سے اخذ کرنے کی کوشش کریں گے۔ جب آپ سب بچے پڑھ لیں گے، 1 سے 2 منٹ لگیں گے آپ کو اس نظم کو پڑھنے میں، تو آپ کی معلمہ آپ کو فردن اٹھائیں گی، کسی ایک شعر کی پڑھائی آپ سے کروائی جائے گی، یعنی ترنم اور لے سے آپ کو پڑھنے کے لیے کہا جائے گا، اور پھر مجموعی طور پر وہ پوری جماعت سے متعلقہ سوالات پوچھیں گی اور آپ سے جوابات اخذ کروائے جائیں گے۔ تو اس طرح سے آپ نے اس انفرادی سرگرمی کو سر انجام دینا ہے۔ ویڈیو کو روکیے اور سرگرمی کیجیے۔ جی یقیناً انفرادی سرگرمی آپ کی یہ والی مکمل ہوئی۔ ایک اور سرگرمی ہم کرتے ہیں کہ دیہاتی اور حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا واقعہ اپنے الفاظ میں سنائیں۔ اس کو بھی آپ اس طرح سے سنا سکتے ہیں کہ ہر بچے کو اس واقعہ کی سمجھ آ گئی۔ آپ ہاتھ کھڑا کریں، 2 سے 3 منٹ لیں اور آپ کی معلمہ جس بچے کا نام پکاریں گی وہ اپنا نام سنتے ہوئے اس سوال کا جواب دیں یا یہ واقعہ سنائیں۔ جی یقیناً آپ کی سرگرمیاں مکمل ہو گئی۔ ہم دیکھتے ہیں کہ آج آپ نے مشق میں کون سا کام کرنا ہے۔ آپ کے پاس سوال نمبر 4، 5 اور 6 یہ ہمارے آج کے متن سے متعلق ہیں، جس کو آپ نے زبانی جواب دینا ہے اور آپ نے ابھی اس کو اپنی جماعت میں مکمل کرنا ہے۔ اس کے بعد ہمارے پاس سوال تھا جس میں کثیر الانتخاب جوابات تھے، بہت سے جوابات دیے گئے تھے جن میں سے ہر سوال کا ایک جواب درست ہے۔ اس کو آپ نے اس کے جو بقایا اجزاء ہیں یعنی نمبر 4، 5، 6 اور 7 اس کو ابھی اپنی کتابوں پہ مکمل کرنا ہے۔ لکھنے کی آپ کی سرگرمی میں سوال نمبر 5 اور سوال نمبر 6 شامل ہے جس کو آپ آج ہی کریں گے، اور کوشش کریں کہ اگر ابھی آپ کے پاس اتنا وقت ہے جماعت میں کہ اس کو اپنی اردو کی کاپی پر کر سکے تو اسے مکمل کر لیں۔ سوال نمبر 5، سبق کے تیسرے پیراگراف کی مثالی بلند خوانی کریں اور اس اقتباس کی املا بھی کریں۔ ہمارا آج کا حاصل تعلم یا خاص جو کرنے کا کام ہے وہ املا سے متعلق ہے، تو اس لیے آپ کو املا کا بھی ایک سوال دیا جا رہا ہے جس کو آپ نے کرنا ہے۔ ان تمام کاموں کو جو مشق میں شامل ہیں، جو سوالات ہیں، ان کو کرنے کے بعد ہم اپنے آخر میں ایک اور گروہی سرگرمی کرتے ہیں۔ سرگرمی کچھ اس طرح سے ہے کہ کسی بھی کہانی کے کرداروں کو آپ کی معلمہ آپ پر تقسیم کرتی ہیں، یعنی ان کو بہتر اندازہ ہو کہ کون سے کردار جماعت کے کس طالب علم کے لیے یا طالبہ کے لیے بہترین ہے، اس کو بہترین طور پر ادا کر سکتی ہیں، اس کو وہ کردار تفویض کیا جائے گا اور ٹیبلو کروایا جائے۔ یہ کام وہ ہے جس کو آپ نے گروہ کی صورت میں کرنا ہے۔ ہو سکتا ہے آپ نے پہلے سے اس کی تیاری کر رکھی ہو، اگر نہیں کی تو ابھی اس ویڈیو کو روکیے، آپ کی معلمہ جو کہانی اور اس کے جو کردار جس بچے کو دیتے ہیں اس پہ ان سے بات کریں، ان سے رائے لیں، اور اگر ممکن ہے کہانی تیار ہے، ٹیبلو تیار ہے تو ابھی کیجئے، ورنہ آنے والے کسی دن میں اس سرگرمی کو مکمل کریں۔ جی یقیناً آپ کی گروہی سرگرمی مکمل ہو گئی ہوگی۔ آپ جانتے ہیں آپ نے ایک ورک شیٹ کرنی ہوتی ہے جس کا پرنٹ آؤٹ آپ کی معلمہ آپ کو دے دیتی ہیں اور اس کو آپ نے گھر سے کر کے لانا ہے۔ ورک شیٹ کا سوال نمبر 1 ہے، درج ذیل سوالات کے جوابات لکھیے۔ دیہاتی اور حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا واقعہ اپنے الفاظ میں لکھیں۔
کوئی مختصر کہانی جو آپ نے پہلے سے سن رکھی ہے اس کو خاص خاص نکات سمیت یہاں پر یعنی دی گئی جگہ پر آپ نے تحریر کرنی ہے۔ مزید آپ کے گھر کے کام میں شامل ہے راستہ بتانے کے علاوہ آپ مزید کس طرح دوسروں کی مدد کر سکتے ہیں۔ کوئی ایسا واقعہ لکھیے جیسے حادثہ، سیلاب، زلزلہ جس میں آپ نے کبھی کسی کی مدد کی ہو۔ یہ آپ کا گھر کا کام ہے، ورک شیٹ بھی آپ نے گھر سے کر کے لانی ہے۔ متن کے حوالے سے، سرگرمیوں کے حوالے سے عملی منصوبہ بھی ہم نے کر لیا۔ ہمارا درسی کتاب کا 10واں سبق جس کو عنوان رحم دلی تھا وہ آج مکمل ہوا۔ کل ہم اپنے نئے سبق کا آغاز کریں گے، اس وقت تک اپنا خیال رکھیے۔ اللہ حافظ، شکریہ۔